پاک بحریہ میں نئے فضائی اثاثوں کی شمولیت کے موقع پر نیول چیف ایڈمرل ظفر محمود عباسی نے کہا کہ جدید ایئر کرافٹس کی شمولیت سے پاک بحریہ کی استعداد میں اضافہ اور اسپیشل فورسز آپریشنز کو مزید وسعت حاصل ہوگی۔ مزید کہا کہ خودکار ڈرونز کا مزید حصول آئندہ منصوبوں کا حصہ ہے۔ پاک بحریہ میں نئے فضائی اثاثوں کی شمولیت کی تقریب میں چیف آف دی نیول سٹاف ایڈمرل ظفر محمود عباسی نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ ترجمان پاک بحریہ کے مطابق تقریب میں سرکاری اداروں اور پاک بحریہ کے اعلیٰ حکام نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ نیول چیف نے جہازوں کے عملے کو ان جدید پلیٹ فارم سے بھرپور فائدہ حاصل کرنے اور ملکی بحری دفاع میں اہم کردار ادا کرنے کی تاکید کرتے ہوئے کہا کہ پلوامہ حملے کے بعد کشیدہ صورتحال میں پاکستان نیول ایویشن نے بھارتی آبدوز کا سراغ لگا کر قوم کا سر فخر سے بلند کیا ہے۔ نیول چیف ایڈمرل ظفر محمود عباسی نے کہا کہ جدید آلات اور ہتھیاروں سے لیس بحری آپریشنز کی صلاحیت رکھنے والے ایئر کرافٹ کی نیول فلیٹ میں شمولیت سے پاک بحریہ کی کیپیسٹی میں اضافہ ہوگا۔ ایئر کرافٹ کی شمولیت سے اسپیشل فورسز کے آپریشنز کو بھی مزید وسعت حاصل ہوگی۔ میری ٹائم آپریشن مزید بہتر بنانے کے لیے خودکار ڈرونز کا مزید حصول پاک بحریہ کے آئندہ منصوبوں کا حصہ ہے۔